अजीजों, हम कलीसिया के दो हिस्सों को सीख चुके हैं, मरे हुए और वो लोग जो जिंदा होंगे उनके साथ कैसा बदलाव होगा। अब याद रखो रैप्चर कैसे होगा। हम इसको सीखते हैं कि जब खुदावंद मसीह कलीसिया को लेने के लिए आएंगे तो किसी को नजर नहीं आएंगे। ये सब पोशीदगी में होगा, गुप्त में होगा, खुफिया तौर पर होगा, कानो कान किसी को खबर नहीं होगी, क्योंकि उस वक्त वो जलाली जिस्म में होंगे जो दिखाई नहीं देगा। अजीजों, इसलिए चर्च को भी वो जलाली बदन दिया जाएगा जो दिखाई नहीं देता। फानी बदन, खाकी बदन दिखाई देता है पर जलाली बदन नहीं दिखाई देता। इसलिए मैंने कहा यह सब कुछ पोशीदगी में होगा। दुनिया का निजाम उसी तरह से चलता रहेगा। दुनिया को कुछ खबर नहीं होगी कि क्या हो चुका है, क्योंकि ये सब कुछ मैंने कहा चर्च को, मतलब दुल्हन को और दुल्हे को पता होगा। अजीजों, मसीह खुदावन की जो आमद है, बाइबल कहती है वो बादलों पर है, वो उनकी पोशीदा आमद होगी। आप ये सोचो कि अगर आप मैग्नेट के पास सिल्वर, गोल्ड या और तरह के आप ऐसी धातें रख देते हो तो सोचो मैग्नेट उनको नहीं खींचता और उन धातों को पता ही नहीं कि हमारे पास क्या रखा गया है। लेकिन अगर आप लोहे को रखोगे ना तो लोहे को पता होगा कि मेरे पास क्या रखा गया है और लोहा खुद बहुत खुद खींचा जाएगा मैग्नेट की ओर। सेम ऐसा ही है। मैंने कहा कि जनाब दुनिया के अंदर लोगों को कुछ नहीं पता होगा पर मैग्नेट की तरह चर्च खिंचा जाएगा आसमान की ओर। और इसी तरह मैंने कहा यह सब पोशीदगी में होगा। अजीजों, इसलिए कलीसिया का जो रैप्चर होगा ना, उसके लिए मैंने कहा आपको उस एतबार से, उस तरह से तैयार होने की जरूरत है कि जब आप जनाब उन धातों के पास पड़े भी होवो तो वो मैग्नेट आपको खींच ले। वो रैप्चर के टाइम यीशु मसीह का पोशीदा तौर पर जाहिर होना आपको स्वर्ग की ओर खींच ले। आपको इस तरह से तैयार होना है। अजीजों, दुनिया के लोग कलीसिया को ऊपर जाते नहीं देखेंगे, लेकिन कहते हैं कि लाखों और करोड़ों ईमानदारों को जिंदा गायब होते देखेंगे। ये याद रखो, अजीब वाकया होगा। मैंने कहा वो उनको जाते तो नहीं देखेंगे, लेकिन उनको गायब होते जरूर देखेंगे। अजीजों, याद रखो, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हनूक का रैप्चर हुआ। हनूक को किसी ने जाते नहीं देखा। हम पढ़ते कि पैदाइश 25:24 में हनूक खुदा के साथ साथ चलता रहा और वो गायब हो गया क्योंकि खुदा ने उसे उठा लिया। मैंने कहा कलीसिया भी हनूक की तरह धरती से गायब हो जाएगी। आप ये सोचो, उस वक्त जनाब इतनी न्यूज में लोगों के गुम जाने की खबरें आना शुरू होंगी कि लोग हैरान और परेशान हो जाएंगे। हम चूंकि इस्लामी कंट्री में रहते हैं तो हमने ये देखा है कि कोई बच्चा गुम जाए, कोई शख्स गुम जाए तो उसका मस्जिद में ऐलान किया जाता है। तो रैप्चर के टाइम मैं आपको दावे से कहता हूं, अखबारात में लोगों के लिए इश्तिहार छपना शुरू हो जाएंगे कि मेरी ये फलानी बहन, ये मेरा भाई या मेरा बाप या मेरा बच्चा, ये मुझे काफी दिनों से मिल नहीं रहा, काफी टाइम से ये मुझे मिल नहीं रहा, तो ये गुम चुका है। मैंने कहा अखबारात में इश्तिहार छपेंगे, टीवी पर जनाब, आपको रेडियो पर, आपको हर जगह ऐसी खबरें सुनाई देंगी कि धरती से लाखों करोड़ों लोग एकदम से गायब हो गए हैं, किसी को कानो कान खबर नहीं हुई। अब आप इमेजिन करो उस टाइम जब ये एकदम से दुनिया से लाखों करोड़ों लोग गायब हो जाएंगे। एक चीज को आप जरूर तसव्वुर में लाओ, इमेजिन करो,
अगर एक प्लेन को चलाते हुए पायलट जो स्पिरिचुअल है, रास्तबाज है, अगर उसका रैप्चर हो गया तो जहाज में जो जितने पैसेंजर हैं उनका क्या बनेगा? इतने हादसात होंगे कि इतिहास बन जाएगा दुनिया का, कि पूरी दुनिया में इतने हादसात नहीं हुए जो उस दिन एक पल में हो जाएंगे। आप तसव्वुर करो, अगर एक ड्राइवर गाड़ी चला रहा है और उसके पीछे घर के लोग बैठे हैं और ड्राइवर अगर स्पिरिचुअल है और उसका रैप्चर हो गया तो मुझे बताओ एक्सीडेंट होगा कि नहीं? सैकड़ों गाड़ियां आपस में लगेंगी, सैकड़ों जहाज हैं जो फिजा से नीचे गिरते लोगों पर दिखेंगे लोगों को। अजीजों, ऐसे वाकयात होंगे कि लोगों की जान में जान नहीं रहेगी, मतलब हादसात पर हादसात। और जनाब लोग, मैंने कहा, एक तो हादसात का शिकार हो रहे और दूसरा अपने अजीजों के गुम जाने के भी गम में और दुख में वो परेशान होंगे। इसलिए अजीजों के वो वक्त जो है ना, वो फिक्रमंदी का वक्त होगा कि आखिर वो लोग एकदम से कहां गुम हो गए, वो लोग किधर चले गए। उस वक्त दुनिया में, मैंने कहा, हादसात की तारीख रकम बंद हो जाएगी। इतने बड़े लेवल पे एक्सीडेंट, इतने बड़े लेवल पे लोगों का गुम जाना इतिहास बन जाएगा और ये न्यूज़ बार बार लोगों को सुनाई देगी और लोगों को इस बात के लिए तज्जुब होगा, अगर मेरा गुम गया तो उसका क्यों गुम गया, चलो उसका गुम गया तो फलाने का क्यों गुम गया। एक साथ, मैंने कहा, ऐसी परेशान करने वाली न्यूज़ आना शुरू होंगी। आइए इसकी तस्दीक के लिए एक वर्स मैं आपको देता हूं, मत्ती की इंजील 24 बाब और उसकी 40 वर्स और फिर 41, मतलब 40 और 41, दो वर्सेस को पढ़ेंगे। मत्ती 24 बाब की यूं लिखा है, उस वक्त दो आदमी खेत में होंगे, एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा। फिर 41 वर्ष में लिखा है, दो औरतें चक्की पीसती होंगी, एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी। अजीजों, उस वक्त अगरचे कलीसिया, मैंने कहा, गैर ईमानदार, अभी तो कलीसिया और गैर ईमानदार लोग सभी मिले जुले गए, ईमानदार और गैर ईमानदार, बिलीवर्स और नॉन बिलीवर्स अभी तो चर्च में एक साथ हैं और मिले जुले गए और कुछ नहीं पता चलता कि जनाब ये बिलीवर है कि नहीं, स्पिरिचुअल है कि नहीं। लेकिन मैं कह चुका हूं कि रैप्चर के टाइम खलासा कर दिया जाएगा, निथारा कर दिया जाएगा। जनाब रास्तबाज को नारास्त से अलग कर दिया जाएगा, दीनदार को दुनियादार से अलग कर दिया जाएगा, नूर के फर्जंद को तारीकी के फर्जंद से जुदा कर लिया जाएगा। मैंने कहा जिंदगी के बेटे को मौत के फर्जंद से जुदा कर लिया जाएगा। ये रैप्चर के टाइम होगा। तभी तो बाइबल कहती है कि दो लोग खेत में काम करते होंगे, काम करते दोनों एक जैसे हैं, लेकिन स्पिरिचुअल लाइफ में एक जैसे नहीं है, क्योंकि एक का रैप्चर हो जाएगा और एक का नहीं होगा। और जिसका नहीं होगा वो साथ वाले को, मैंने कहा, गुमते गायब होते देखेगा और बोलेगा उसके औजार, उसके जनाब खेत में जो बैल जोता है वो तो सब इधर ही है, पर वो बंदा किधर गया। दो औरतें चक्की पीस रही हैं और आमने सामने के, पर एक वाली ने दूसरे को गायब होते देख लिया। और मैंने कहा अजीजों, एक लम्हा में आंख छपकते ही और आखिरी नरसिंगा के बजते ये सारा ग्रोह, मैंने कहा, एक दूसरे से अलग करके हेवन में जमा कर लिया जाएगा। ये सब रैप्चर के टाइम होगा। बाइबल कहती है रैप्चर के टाइम एक चक्की पीसने वाली पोशीदगी में उठा ली जाएगी। रैप्चर के टाइम एक खेत में दूसरे के साथ जो काम करने वाला है उससे अलग कर लिया जाएगा। अब इसकी वजह यही है कि खुदा दिखाएगा लोगों को कि जो गुम चुके हैं ना, तुमने तब तो उनकी दीनदारी पे विश्वास नहीं किया, अगरचे उन्होंने तुम्हें चर्च आने की ऑफर की,
तुम नहीं गए। इवन ये मैं आपको बताऊं, इस रैप्चर के टाइम इवन अजीजों, कि अगर कोई पास्टर प्रीच करता हुआ रैप्चर के टाइम और वो दिन हुआ संडे का और चर्च लगा हुआ, तो याद रखना उस टाइम अगर सच में वो पास्टर और उस कलीसिया में से ढेरों लोग रैप्चर की उस कलीसिया के लेवल के हिसाब से हुए, तो जनाब वो एक पल में दूसरे लोगों से अलग कर लिए जाएंगे। और जो रह गए हैं ना, वो परेशान होंगे कि हमारे साथ वाले किधर गए, पास्टर जी किधर गए। एक सेकंड में ये होगा, जाते नहीं देखेंगे, गायब होते देखेंगे। क्योंकि जाते देखना और चीज है, गायब होते देखना और चीज है। बाइबल ये कहती है अजीजों, ये सब सच्चाइयां हैं बाइबल की जो होने वाली हैं। कैसे कहते हैं, उस वक्त बीवियों को शौहर नहीं मिल पाएंगे और शौहरों को उनकी बीवियां नहीं मिल पाएंगी। मां बाप को उनके बच्चे नहीं मिल पाएंगे और बच्चों को उनके मां बाप नहीं मिल पाएंगे। अगर बच्चे हुए स्पिरिचुअल और मां बाप ना हुए तो वो उठा लिए गए। अगर बीवी हुई स्पिरिचुअल और हस्बैंड ना हुआ तो वो उठा ली गई। और दूसरी फैमिली में अगर बीवी स्पिरिचुअल और हस्बैंड हुआ तो वो उठा लिए गए। इसलिए अजीजों, आप अगर इमेजिन करो ना रैप्चर के उस मंजर को, तो मैं कहता हूं आपके पास अभी भी मौका है, आपको जिंदा चर्च का हिस्सा बनना है। अजीजों, जब मसीह खुदावन बाइबल कहती है जाहिर होंगे, तो उस वक्त तौबा करने का, इरादा बदलने का वक्त नहीं होगा। कोई भी, मैंने कहा उस वक्त अजीजों, तौबा के लिए तैयार नहीं किया जाएगा। हम बाइबल में ये पढ़ते हैं, उस वक्त बस ईमानदारों को मसीह यीशु गायब करेंगे, उनको एक झटके से उठा लेंगे। अजीजों, मैंने कहा जो उठा लिए जाएंगे, नंबर एक, जो उठा लिए जाएंगे उनकी खुशी और मुसरत को बयान करने के लिए अल्फाज नाकाफी होंगे। जो उठा लिए जाएंगे उनके पास अपनी खुशी और अपनी मुसरत को बयान करने के लिए अल्फाज नाकाफी होंगे। और जो पीछे, नंबर दो, जो पीछे रह जाएंगे, मैंने कहा नंबर दो, जो पीछे रह जाएंगे उनकी अजियत का कोई भी अंदाजा नहीं कर पाएगा। उनकी अजियत का, उनके दुख का, उनकी परेशानियों का कोई भी अंदाजा नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो बेशुमार होंगी। काश हम इन सच्चाइयों पर गौर करें और अपनी जिंदगियों का जायजा लें कि मैं रैप्चर वाली कलीसिया का हिस्सा हूं कि पीछे छूट जाने वाली कलीसिया का हिस्सा हूं। अजीजों, पोशीदा आमद से पहले याद रखना कोई निशानियां नहीं दी गई हैं। जो पोशीदा आमद जाहिर होने वाली है, उसके लिए हालात कैसे होंगे, क्या क्या निशान होंगे, इसके लिए बाइबल खामोश और कोई नहीं बताया गया। जबकि जाहिरी आमद से पहले बहुत सारी निशानियां जाहिर होंगी और उसके बारे में बाइबल बताती है। अभी दो आमदें बाकी हैं, मैं पिछले पार्ट में भी बता चुका था जनाब। एक है पोशीदा आमद और दूसरी है जाहिरी आमद। पोशीदा आमद को कोई नहीं जान पाएगा, पर जाहिरी आमद को सब देखेंगे, और वो है जलाल की आमद। अजीजों, पहली आमद के बारे में कोई निशान नहीं दिए गए कि कैसे हालात को तुम होते देखो तो जान लेना कि मसीह का वो गुप्त आगमन या पोशीदा उसकी आमद जाहिर होने वाली, ऐसा कुछ नहीं बताया गया। लेकिन जाहिरी आमद के मुतालिक निशान दिए गए हैं। अजीजों, कहा जाता है कि ये सब कुछ जो कुछ होगा सब खुदा के प्लान से होगा। और ये कहा जाता है कि पोशीदा आमद अचानक होगी और उसके बाद बड़ी मुसीबत के 7 साल का दौर चलेगा। मैंने कहा ये जो पोशीदा आमद है, चर्च का रैप्चर जो है, इसके बाद इस धरती पे 7 साल मुसीबत के चलेंगे। उसमें जंगें होंगी, उसमें हादसात होंगे, बलाएं आएंगी, मुसीबतें होंगी। उस 7 साला दौर में मुखालिफ मसीह जाहिर होगा, एंटी क्राइस्ट जिसको कहा जाता है वो जाहिर होगा। और जनाब वो
میں کہتا ہوں یہودی قوم کو وہ اس کے خلاف وہ بہت بڑی ستاو کو، بہت بڑے پرسیکیوشن کو پلان دے گا، اور جناب اس زمانے میں جب یہودی لوگ مسیح کی طرف دھیان کریں گے شہید کر دیے جائیں گے۔ سو عزیزو، پہلی آمد جو جلالی ہے، اس کے بعد میں نے کہا پہلی آمد جو پوشیدہ ہے، اس کے بعد میں نے کہا 7 سال کا مصیبت کا دور ہوگا۔ تو مسیح کی جو جلالی آمد ہے، مسیح کی جو جلالی آمد ہے جس میں کلیسیا مسیح کے ساتھ دھرتی پہ آئے گی، اس کے بعد یاد رکھنا مسیح کی 1000 سالہ بادشاہی ہے۔ پہلی آمد جو پوشیدہ ہے، اس کے بعد 7 سالہ مصیبت کا دور ہے، لیکن جلال کی آمد جس میں کلیسیا مسیح کے ساتھ دھرتی پہ آئے گی، میں نے کہا جناب اس میں دھرتی پہ 1000 سال کی بادشاہت کو قائم کیا جائے گا۔ سو عزیزو، پوشیدہ آمد کے بعد شیطان کو زیادہ کام کرنے کا اختیار مل جائے گا۔ یہ چیزیں ضرور یاد رکھو۔ جو پوشیدہ آمد ہے، ریپچر کے بعد جب چرچ چلا گیا آسمان پر، اس کے بعد میں نے کہا ڈیول کو زیادہ اختیار، اتھارٹی مل جائے گی، اور میں نے کہا وہ 7 سالہ زمانہ جو دھرتی پہ پرسیکیوشن کا، وہ میں نے کہا مہا کلیش کا، بڑی مصیبت کا وہ دور ہے، اور اس میں ڈیول کو ہائی لیول کی اتھارٹی مل جائے گی، اور وہ مسیحوں ان کے وشواسیوں کے خلاف وہ میں نے کہا چونکہ چرچ تو نہیں ہوگا دھرتی پہ، پر وشواسی ضرور ہوں گے جو یہودی قوم سے اور غیر اقوام سے آئیں گے۔ وہ کلیسیا نہیں ہوں گے کیونکہ کلیسیا تو جا چکی ہوگی، اور بائبل یہ کہتی ہے وہ 7 سالہ دور میں ستائے جائیں گے کیونکہ ڈیول کو اتھارٹی مل جائے گی۔ میں نے کہا پوشیدہ آمد کے بعد ڈیول کو اتھارٹی ہائی لیول پہ مل جائے گی، لیکن 1000 سالہ بادشاہی۔ اب سنو ان 2 آمدوں کا جو بھید ہے، جو مسیح کی جلالی آمد ہے جس میں کلیسیا ساتھ آئے گی اور دھرتی پہ 1000 سال کا راج ہوگا، اس آمد میں ڈیول کی اتھارٹی کو ختم کر دیا جائے گا اور اس کو 1000 سال کے لیے باندھ کر اتھاہ گڑھے میں ڈال دیا جائے گا۔ پہلی خفیہ آمد میں اتھارٹی زیادہ ہو گئی، جلالی مسیح کی آمد میں اس کی اتھارٹی لے لی گئی اور اسے اتھاہ گڑھے میں 1000 سال تک باندھ دیا جائے گا۔ سو یہ خدا نے چاہا تو مصیبت کا جو 7 سالہ دور ہے، ہم اس پر بھی سیکھیں گے، اور خدا نے چاہا آنے والے وقت میں جو مسیح کی 1000 سالہ بادشاہی ہے، ہم اس پر بھی سیکھیں گے، کیونکہ یہ سب چیزیں علم کلیسیا کا حصہ ہیں۔ کیونکہ کلیسیا مسیح کے ساتھ دھرتی پہ آئے گی تو کیا کیا ہوگا وہ آنے والے وقت میں ہم اسے سیکھیں گے۔ سو عزیزو، اگلا سوال ہے کہ ریپچر کب ہوگا؟ ابھی کا سوال ہم نے سیکھا کہ ریپچر کیسے ہوگا۔ عزیزو، ہم نے دیکھا کہ وہ ایک دم سے ہوگا اور وہ پوشیدگی میں ہوگا، جیسے متی 24 میں ہم نے اس 2 عورتوں کا اور 2 آدمیوں کا جو کھیت میں کام کرتے ان کے واقعہ سے سیکھا۔ اگلا سوال ہے کہ ریپچر کب ہوگا؟ یہ چوتھا سوال ہے کہ ریپچر کب ہوگا، اور جناب یہ ہمارا بائبل یہ کہتی ہے ریپچر کب ہوگا، یہ چوتھا سوال ہے۔ عزیزو، اس کا جواب 2 باتوں میں دیا جاتا ہے، اس کا جواب 2 باتوں میں دیا جاتا ہے۔ ریپچر کب ہوگا تو اس کا جواب 2 باتوں میں دیا جاتا ہے۔ نمبر 1، جب تک پوری دنیا میں خوشخبری نہ پھیل جائے ریپچر نہیں ہوگا۔ جب تک پوری دنیا میں، آپ سوچ لو کہ ابھی بھی ایسی قومیں اور ایسے قبیلے اور ایسے پریوار خوشخبری سے ناواقف ہیں۔ ریپچر کلیسیا کا کب ہوگا تو پہلا جواب اس کا کہ جب تک پوری دنیا میں خوشخبری نہ پھیل جائے ریپچر نہیں ہوگا۔ اس کی بڑی وجہ ہے کہ خدا نہیں چاہتا کہ لوگوں کے پاس ایکسکیوز ہو، عذر ہو، بہانہ ہو کہ جناب ہمیں تو پرچار ہی نہیں کسی نے کیا، ہم تک تو تیری انجیل آئی نہیں،
تو کس عدالت کے تحت تو ہمیں قصوروار ٹھہرائے گا؟ بائبل یہ صاف کہتی ہے، رومیو کے خط میں وہ ورس آپ کو سکرین پر مل جائے گی، صاف لکھا ہے جہاں پر شریعت نہیں وہاں پر گناہ محسوب نہیں ہوتا، جہاں پر قانون نہیں تو ان قوموں کے پاس اگر خوشخبری نہ جائے، قانون نہ جائے اور ریپچر ہو جائے اور ان پر سزائیں آنے لگیں تو وہ اسی رومیو کی ورس کے مطابق بائبل میں سے لے کے خدا سے بات کر سکتے ہیں کہ جب تو نے اپنے کلام میں کہا ہے کہ قانون جب تک لوگوں تک نہ پہنچ جائے لوگوں کو قصوروار نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ سیم ایسے ہی ہے، اگر آپ بائک چلا رہے ہو اور آپ نے روڈ پہ کوئی سپیڈ کا وہ سائن بورڈ دیکھا ہی نہیں ہے اور جناب آپ 100 کی سپیڈ پہ جا رہے ہو اور سائن بورڈ ہے ہی نہیں، تو کوئی پولیس منتری کیسے آپ کا چلان کرے گا؟ کیونکہ کوئی رول کوئی ریگولیشنز ہے ہی نہیں ہے۔ لیکن ایک ایسا روڈ جہاں پر جناب آپ جا رہے ہو اور وہاں پر سائن بورڈ لکھا ہے 50 کی سپیڈ سے آگے نہیں جا سکتے اور آپ 70 پہ جا رہے ہو تو ضرور پکڑا جائے گا، کیونکہ قانون وہاں لکھا گیا ہے۔ اس لیے میں نے کہا جب یہ بھید دیا جاتا ہے کہ جب تک پوری دنیا میں خوشخبری نہ پھیل جائے ریپچر نہیں ہوگا، اس کی بڑی وجہ ہے کہ لوگوں کے پاس ایکسکیوز نہ ہو، بہانہ نہ ہو اور لوگ عذر نہ کریں، لوگ بحث نہ کریں خدا کے ساتھ۔ آئیے متی 24:14 میں پڑھیں گے، متی 24:14 کیا کہتی ہے؟ اور بادشاہی کی اس خوشخبری کی منادی لکھا ہے تمام دنیا میں ہوگی تاکہ سب قوموں کے لیے گواہی ہو، تب خاتمہ ہوگا۔ خاتمہ کب ہوگا؟ جب سب قوموں تک، سب قبیلوں تک، سب ممالک تک، سب کنٹریز تک بائبل کہتی ہے یہ پرچار، یہ گڈ نیوز نہ پہنچ جائے۔ عزیزو، بادشاہی کی اس خوشخبری کی منادی سے مراد ہے کہ مسیح اس دنیا میں اپنی بادشاہی قائم کرنے کے لیے آ رہے ہیں اور وہ بادشاہی ہے 1000 سالہ۔ مسیح کی جو بادشاہی ہے نا وہ ہے 1000 سالہ بادشاہی جو دھرتی پہ قائم ہوگی۔ اور اسی لیے جب بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کی بات آتی ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ لوگوں کے اندر اس بات کا پرچار کیا جائے گا کہ تیار ہو جاؤ ریپچر کے لیے، کیونکہ مسیح کے ساتھ تمہیں اس دھرتی پہ بادشاہی کرنے کے لیے آنا ہے۔ عزیزو، ساری دنیا میں خاتمے سے پہلے بائبل کہتی ہے بادشاہی کی خوشخبری کی منادی ہوگی۔ ایسا اس لیے ہوگا تاکہ سب قوموں کے لیے گواہی ہو، سب قوموں کے لیے گواہی ہو کہ جناب تم پرچار سن چکے ہو پر تم نے قبول نہیں کیا، تمہیں فلانے شخص نے، آپ سننا وہ ویڈیو کے وسیلے بھی پرچار ہو سکتا ہے، وہ پرچار لٹریچر کے وسیلے سے ہو سکتا ہے، ریڈیو کے وسیلے سے، ٹی وی کے وسیلے سے، وہ کسی بھی طرح سے سنا جا سکتا ہے اور لوگ تک پہنچ رہا ہے۔ یہ انٹرنیٹ کا آنا، ٹی وی کا آنا، موبائل ان چیزوں کا آنا، یہ اس کڑی کا ثبوت ہے، اس چیز کی دلیل ہے کہ آج یہ ذرائع ہیں جناب، لوگ انہیں صحیح استعمال کریں یا غلط، اگر انہیں کو رائٹ استعمال کریں گے تو پرچار وہ سن پائیں گے۔ عزیزو، ہمیں یہ توقع ہرگز نہیں کرنی چاہیے کہ المسیح کی آمد ثانی سے پیشتر تمام دنیا توبہ کر لے گی، ایسا نہیں ہوگا۔ میں نے کہا ہمیں ہرگز یہ توقع نہیں کرنی چاہیے کہ مسیح کی آمد سے پہلے تمام دنیا توبہ کر لے گی، یہ ہرگز نہیں ہوگا۔ ہاں، ایسا ضرور ہوگا کہ تمام دنیا کو پرچار ضرور کیا جائے گا، سب قوموں کو گوسپل ضرور سنائی جائے گی، پر ایک چیز یاد رکھو، تو بھی سبھی لوگ اس پرچار کو قبول نہیں کریں گے۔ سبھی لوگ، کچھ ہیں جو کریں گے اور کچھ ہیں جو نہیں کریں گے، اور جو نہیں کریں گے نا ان پر اس بات کی گواہی ہوگی کہ پرچار تمہیں کیا گیا تھا پر تم نے قبول نہیں کیا۔ عزیزو، اقوام عالم کی روحانی تبدیلی اس وقت عمل میں آئے گی۔ میں نے کہا مسیح کی جو پوشیدہ آمد سے پہلے سب قوموں کو پرچار کرنا ہے، اس میں ساری قوموں کی حالت نہیں بدلے گی، لیکن یاد رکھو اقوام عالم کی روحانی تبدیلی اس وقت ہوگی جب مسیح خداوند 1000 سالہ بادشاہی کے لیے مقدسین
اور فرشتوں کے ساتھ دھرتی پہ آئیں گے۔ یہ دو آمدوں کے بیچ میں بڑے کام ہوں گے۔ مسیح خداوند 1000 سالہ بادشاہی میں جب دھرتی پہ آئیں گے، قدسین اور فرشتوں کے ساتھ 1 سال کا راج چلے گا دھرتی پر یشوع کا، اور اس کا کیپٹل دارالخلافہ یروشلم ہوگا۔ اس لیے آج یروشلم پر جنگیں چل رہی ہیں، کیونکہ یہ بائبل کی پروفیسی ہے کہ یسوع مسیح کے راج کا، یسوع مسیح کی بادشاہی کا بھی جو کیپٹل ہے نا، وہ یروشلم ہوگا، اور اسرائیلی اسے کیپٹل بنا چکے ہیں، اور اس لیے جنگیں جاری ہیں۔ اس لیے عزیزو اس پروفیسی کا، اس میں نے کہا نبوت کا ویرودھ کیا جا رہا ہے۔ عزیزو بائبل یہ کہتی ہے کہ رومیو 11:13 کے مطابق پالوس غیر قوموں کا رسول تھا۔ جب یہ کہا جاتا ہے کہ سب قوموں کو مطلب یہودیوں کو چھوڑ کر غیر اقوام کی بھی بات ہے کہ سب قوموں کو پرچار کیا جائے گا، اور بائبل کہتی ہے رومیو 11:13 کے مطابق کہ پالوس جو تھا وہ غیر قوموں کا وہ رسول تھا۔ عزیزو پالوس رسول غیر قوموں کا رسول ہونے کے سبب سے یاد رکھنا بڑی دیانتداری اور بڑی دلیری سے دنیا کے اندر تمام لوگوں کو خوشخبری سنانے کی بنیاد ڈال چکا تھا۔ جو متی کے اندر یسوع نے 24:14 میں کہہ دیا، اس کے بعد پالوس رسول نے، میں نے کہا، اس بات کی بنیاد ڈال دی تھی۔ آپ پڑھو گے اگر رومیو 15:19 میں، رومیو 15:19 میں لکھا ہے، یہاں تک کہ میں نے یروشلم سے لے کر چاروں طرف الکرم تک مسیح کی خوشخبری کی پوری منادی کی۔ میں نے کہا اس متی 24:14 کو لے کے پالوس رسول نے کام کرنا شروع کیا، اور پوری دنیا کے اندر وہ چاروں اطراف میں نکلا۔ بائبل یہ کہتی ہے کہ اس رسول نے کلیسیائیں بنائی، نئے علاقوں میں جا کے، میں نے کہا، شاگرد بنائے، خدمت کے لیے ان کو مقرر کیا، ان کو ٹرینڈ کیا، ان کو تربیت دی۔ عزیزو دوسرے رسول بھی کہتے ہیں وہ ہاتھ پر ہاتھ رکھے ہوئے نہیں تھے۔ اگرچہ پالوس رسول نے اتنا کام کیا، پر جو دیگر رسول تھے نا، ان لوگوں نے بھی جدھر جدھر وہ گئے، ان لوگوں نے کام کیا، خوشخبری کو پھیلایا۔ کہتے ہیں کہ سبھی مقدسین ظلم و ستم برپا ہونے کے باوجود، ستاو اور مخالفت اور مشکلات کو فیس کرنے کے باوجود، وہ اس متی 24:14 کے مطابق نکل گئے، اور جناب پرچار کرتے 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 پوری دنیا کو آج ان لوگوں نے مسیحیت کی طرف دھیان کرنے پر مجبور کر دیا۔ کیونکہ آج اگر کرسچینٹی ٹاپ پہ ہے اپنی تعداد میں، تو اس کی بڑی وجہ ہے کہ جناب رسولوں نے کام کیا تھا۔ عزیزو یاد رکھیے گا، ہم بائبل میں یہ پڑھتے ہیں، اعمال 8:1-4 میں، اعمال 8:1-4 میں رسول جب سارے ایک جگہ جمع تھے یروشلم میں، تو کلیسیا پر مصیبت ٹھائی گئی یہودیوں، فقی فریسیوں اور سردار کاہنوں کے وسیلے سے، اور بائبل کہتی وہ کلیسیا تتر بتر ہو گئی، اور جب تتر بتر ہوئی، بڑا کام یہ کیا، وہ متی 24:14 کے مطابق وہ غیر قوموں میں پرچار کرتے گئے۔ سامریوں نے، بائبل کہتی فلپس سے سن کے مسیح پر ایمان لائے، بپتسمہ لیا، اور بڑی قوموں کے اندر اور رسولوں نے بھی خوشخبری سنا کر نئی بنیادیں ڈالی کلیسیائیں کی۔ عزیزو اعمال کی کلیسیا نے آزمائش، ظلم و ستم، ایذا کے زمانے میں بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کرنے کی بنیاد ڈالی، اور وہ کام کرتے رہے، وہ اس سے ہرگز پیچھے نہ ہٹے۔ اگرچہ کلیسیا کے دشمن بے شمار تھے، وہ نہایت سرگرم تھے، اور میں نے کہا وہ نہایت طاقتور، اور مخالفت میں وہ ایک سے ایک بڑھ کر تھا، پر بائبل کہتی ہے وہ اس خوشخبری کے پرچار کو روک ہی نہ پائے۔ تبھی تو انہوں نے کہا کہ تم نے تو جہاں کو گمراہ کر دیا۔ وہ اصل میں نا ان کے مؤثر پرچار کی تعریف کر رہے تھے کہ تم جو پرچار کرتے ہو نا، تم نے تو لوگوں کو اپنے پیچھے لگا لیا ہے۔
अजीजों, मैं आपको बताऊं कि कलीसिया का रैप्चर दुनिया के तमाम खात्मे का एक बड़ा निशान है। दुनिया के तमाम खात्मे का रैप्चर एक बड़ा निशान है, पर यह तब तक नहीं होगा जब तक तमाम दुनिया में, मैंने कहा, खुशखबरी ना पहुंच जाए। रैप्चर कब होगा? तो उसका पहला जवाब क्या है कि जब तक पूरी दुनिया में खुशखबरी ना फैल जाए, रैप्चर नहीं होगा। कुलसियों 1 बाब उसकी 5 और उसकी 6 2 वर्सेस को पढ़ेंगे। कुलसियों 1 बाब 5वीं उसकी 6 2 वर्सेस। उस उम्मीद की हुई चीज के सबब से जो तुम्हारे वास्ते आसमान पर रखी हुई है, जिसका जिक्र तुम उस खुशखबरी के कलाम के हक में सुन चुके हो। आगे 6 वर्ष कहती है, जो तुम्हारे पास पहुंची है, जैसे सारे जहां में फल देती है और तरक्की करती जाती है। चुनाचे जिस दिन से तुमने उसको सुना और खुदा के फजल को सच्चे तौर पर पहचाना, देखा तुम में भी ऐसा ही करती है। कैसा करती है? फल पैदा करती है और तुम्हें तरक्की देती है। यहां पर रसूल ने कहा, जो वर्ष पढ़ी गई है, बाइबल कहती है, अजीजों, उम्मीद की हुई चीज के सबब से जो तुम्हारे वास्ते आसमान पर रखी गई है, जिसका जिक्र तुम उस खुशखबरी के कलाम हक में सुन चुके हो। उनको खुशखबरी सुनाई गई थी और बाइबल ये कहती है सारे जहां ने भी उस खुशखबरी को सुना, क्योंकि पौलुस ने सुनाया, गैर अक़वाम तक वो गया। इस कलीसिया को कलाम हक की खुशखबरी किसने दी? रसूल ने। उस खुशखबरी की तारीफ करते हुए रसूल कहता है कि वो सारे जहां में भी फल देती है। जैसे उस खुशखबरी ने तुम्हारे अंदर फल पैदा किया, वो सारे जहां में भी लोगों को फल देती है और जनाब वो तरक्की करती जाती है। अजीजों, एक मेन हेडिंग है, इसे जरूर देखिएगा। मसीही जिंदगी की 3 बुनियादी चीजें हैं। मसीही जिंदगी की 3 बुनियादी चीजें हैं। नंबर 1 ईमान, नंबर 2 मोहब्बत, नंबर 3 उम्मीद। ये वर्ष में लिखा है 1 कुरिन्थियों 13 की 13 में, 1 कुरिन्थियों 13वां बाब उसकी 13वीं वर्ष में, गर्ज ईमान, उम्मीद, मोहब्बत, ये तीनों दायमी हैं, मगर अफजल कौन है इनमें? मोहब्बत। अब सुनो जरा, ईमान की, मोहब्बत की और उम्मीद की बुनियाद कैसे है। मैंने कहा ईमान की, मोहब्बत की और उम्मीद की बुनियाद कैसे है। अजीजों, नंबर 1, ईमान की बुनियाद माजी के कामों पर होती है। हम माजी के कामों को देख के, सुन के, पढ़ के हम खुदा पर ईमान रखते हैं। इसका तल्लक, मैंने कहा ईमान का तल्लक हमारे माजी के कामों से है या खुदा के माजी के कामों से है। जैसे जदाऊन ने उस फरिश्ते से कहा था कि अगर खुदा ही सच में हमारा यहोवा खुदा है और मैं सच में अगर जबरदस्त सूरमा हूं बकौल तेरे, तो वो मोजज़ात कहां गए जिनका जिक्र हमारे बाप दादा करते थे। तो वो मोजज़ात जो माजी में इज़राइल में खुदा ने किए, उनको पढ़ के, उनको सुन के नई नस्ल के लोग विश्वास करते थे कि ऐसा खुदा कर सकता है। तो नंबर 2 में आता है मोहब्बत की बुनियाद कैसी है, किस बात पर है मोहब्बत की बुनियाद। ईमान की बुनियाद मैंने कहा माजी के कामों पर होती है और मोहब्बत की बुनियाद हाल के कामों पर होती है, क्योंकि ये जमानाए हाल में काम करती है। मैंने कहा मोहब्बत ये जमानाए हाल में काम करती है, इसलिए इसकी बुनियाद हाल के कामों पर है। उम्मीद की बुनियाद किस बात पर है? उम्मीद की बुनियाद मुस्तकबिल के कामों पर होती है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ मुस्तकबिल में देखी जा सकती है। मैंने कहा उम्मीद की बुनियाद मुस्तकबिल पर होती है,
اور امید کی ہوئی چیزیں مستقبل میں دیکھی جا سکتی ہیں۔ عزیزو، یہاں امید سے مطلب ہماری نجات کی مکمل تکمیل ہے۔ میں نے کیا بولا؟ یہاں امید سے مطلب ہماری نجات کی مکمل تکمیل، مطلب اس کے پورے ہو جانا، اس سے مراد ہے۔ یعنی جب ہمارا ریپچر ہوگا اور ہم آسمان پر جائیں گے اور اپنی ابدی میراث میں داخل ہو جائیں گے، تو اس کا مطلب ہے ہماری نجات تب مکمل ہو جائے گی۔ عزیزو، کلسیوں کے لوگوں نے پہلے اسی امید کے بارے میں سنا۔ میں نے کہا کلسیوں کی کلیسیا نے اسی امید کے بارے میں جو نے فیوچر میں رسول کے پرچار میں دکھائی دی گئی، اس کے بارے میں سنا، اور ان کے بیچ میں اس خوشخبری کی اس نے منادی کی۔ کلسیوں کے لوگوں نے خوشخبری اسی طرح سے سنی جس طرح سے رسول نے ان کو سنائی اور ان تک پہنچی۔ بائبل کہتی ہے جس طرح پوری دنیا نے اسی رسول کے وسیلے سے خوشخبری کو سنا، اسی طرح کلسیوں کی کلیسیا نے بھی رسول سے اسی طرح سے خوشخبری کو سنا۔ بائبل کہتی ہے انہوں نے قبول کر لیا، پر اس زمانے میں کئی لوگوں نے بادشاہی کی خوشخبری کو سنا تو صحیح، پر قبول نہیں کیا۔ یہ فرق تھا لوگوں میں۔ اگرچہ کچھ اسے قبول کر چکے تھے، پر یہ بھی یاد رکھیں کہ کچھ اسے قبول نہیں کرتے تھے۔ عزیزو، خاتمے سے پہلے ضروری ہے کہ ہر فرد بشر تک بادشاہی کی خوشخبری پہنچے۔ یہ اٹل بات ہے، اس کے برعکس اور کوئی آپشن یا کوئی راستہ ہے ہی نہیں۔ جب ایسا ہوگا کہ تمام قوموں تک، میں نے کہا، خوشخبری پہنچ جائے، تب ریپچر ہو جائے گا۔ عزیزو، ریپچر کب ہوگا؟ اس کا دوسرا جواب، ریپچر کب ہوگا تو اس کا دوسرا جواب یہ ہے کہ جب تک کلیسیا کی مقرر شدہ تعداد پوری نہیں ہو جاتی، تب تک ریپچر نہیں ہوگا۔ جب تک کلیسیا کی مقرر شدہ تعداد، میں نے کہا، پوری نہیں ہو جاتی، تب تک ریپچر نہیں ہوگا۔ چونکہ کلیسیا ابھی تک زمین پر موجود ہے، اس لیے یہ نتیجہ اخذ کیا جاتا ہے کہ ابھی کلیسیا میں شامل ہونے والوں کی گنتی باقی ہے۔ وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ اب تک اگر کلیسیا زمین پر ہے تو اس کا مطلب ہے جو تعداد یا جو شمار یا جو عدد، جو نمبر، گنتی کا چرچ کا خدا نے مقرر کیا ہے، وہ ابھی پورا نہیں ہوا۔ تو میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں، رکو مت اور چرچ کا حصہ بنو، خدا کے کام کو آسان کرو اور وہ آپ کے جیون کو آسان کرے گا۔ عزیزو، ابھی بہت سے لوگوں نے مسیح خداوند کو، میں نے کہا، قبول کرنا ہے۔ ان کے پانی کا بپتسمہ ہونا ابھی باقی ہے، ان کا بونا، ان کا مسیح کے ساتھ اپنا پیار دکھانا باقی ہے۔ جن لوگوں کو آپ ایسا دیکھتے ہو تو آپ کا کام بنتا ہے، آپ کی ذمہ داری ہے، آپ ان لوگوں کو پرچار کیجئے۔ عزیزو، جب ایمانداروں کی ایک خاص تعداد، کہتے ہیں، پوری ہو جائے گی تو کلیسیا، بائبل کہتی ہے، اٹھا لی جائے گی اور غائب کی جائے گی۔ چرچ کو، بائبل کہتی ہے، پوشیدگی میں الگ کر لیا جائے گا دنیا سے۔ آئیے رومیو 11 کی 25 اور 26 دو ورسز کو پڑھتے ہیں۔ رومیو 11 کی 25 اور 26 دو ورسز کو پڑھیں گے۔ لکھا ہے، اے بھائیو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اپنے آپ کو عقل مند سمجھو۔ اس لیے میں نہیں چاہتا کہ تم اس بھید سے ناواقف رہو کہ اسرائیل کا ایک حصہ سخت ہو گیا ہے، اور جب تک غیر قومیں پوری داخل نہ ہو وہ ایسا ہی رہے گا۔ 26 آیت کہتی ہے، اس صورت سے تمام اسرائیل
نجات پائے گا۔ چنانچہ لکھا ہے کہ چھڑانے والا سیون سے نکلے گا اور بے دینی کو یعقوب سے دفع کرے گا۔ اسرائیل کا ایک حصہ بائبل کہتی ہے سخت ہو گیا ہے۔ یہ وہ یہودی ہیں جنہوں نے اپنے دلوں کو خداوند یسوع مسیح کے لیے سخت کر لیا تھا، سخت کر لیا ہے۔ یہ وہ حصہ ہے۔ عزیزو، خداوند یسوع مسیح کو ان لوگوں نے اپنا نجات دہندہ قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا اور کر دیا ہے، کیونکہ یہودی آج بھی مسیح پر ایمان نہیں رکھتے۔ ماضی کا وقت اور آج کا وقت بھی انکار کرتا ہے یہودی قوم کو لے کے کہ وہ مسیح میں نہیں ہیں۔ اس لیے عزیزو، میں نے کہا یہ وہ حصہ ہے جس کے لیے رومیوں کا خط کہتا ہے کہ تم اس سے ناواقف نہ رہو کہ اسرائیل کا ایک حصہ خدا نے سخت کر دیا ہے۔ آپ یہ سن کے حیران نہ ہو، کیونکہ اسرائیلی آج بھی، میں نے کہا، مسیح خداوند کے دشمن ہیں۔ آج بھی وہ اسے قبول نہیں کرتے۔ ایسا اس لیے ہے کہ غیر قومیں نجات پا سکیں۔ خدا نے خود ان کے دلوں کو اس ورس کے مطابق سخت کیا ہے تاکہ دنیا کے اندر جتنی غیر اقوام ہیں ان کا من، ان کا دل، ان کا دھیان خدا کی طرف، یسوع مسیح کی طرف ہو اور وہ بدل جائیں۔ ان کو موقع مہیا کیا گیا ہے۔ عزیزو، مسیح خداوند کی 1000 سالہ بادشاہی میں بائبل کہتی ہے خداوند یہودی قوم کے لیے ان کے منوں کو اور ان کے دلوں کو اور ان کے دھیان کو اپنی طرف لائے گا۔ ابھی کا ریپچر سے پہلے کا جو وقت ہے نا، یہودیوں کا دل سخت ہے، پر کلیسیا کا آنے کا وقت ہے۔ پر ریپچر جب ہو جائے گا اور مسیح خداوند 1000 سال کی بادشاہی دھرتی پر آئیں گے قائم کرنے کے لیے، تو تب بائبل کہتی ہے اسرائیلی لوگ وہ مسیح کو قبول کریں گے، کیونکہ خدا ان کے دلوں کو بدل دے گا، ان کی آنکھوں کو کھولے گا، اور بائبل کہتی ہے وہ سچ میں وہ مسیح خداوند کو اپنا نجات دہندہ قبول کریں گے۔ عزیزو، اسرائیل قوم کا بائبل کہتی ہے سخت ہونا یا اندھا ہونا عارضی ہے، پرمنٹ نہیں ہے۔ یاد رکھو، یہ صرف اس وقت تک رہے گا جب تک کلیسیا کی تعداد پوری نہ ہو جائے۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ابراہیم کی نسل سے خدا اتنا رنجیدہ اور خفا ہو جائے کہ ان کو سورگ لے کر ہی نہ جائے؟ لیکن میں یہ بتا رہا ہوں، ان کا اندھا ہونا اور جناب ان کا سخت ہونا عارضی ہے، اور یہ اس لیے ہے کہ کلیسیا کی گنتی پوری ہو جائے، غیر قومیں پوری بائبل کہتی ہے نجات میں داخل ہو جائیں۔ عزیزو، اس سے مراد ہے وہ زمانہ جو آخری رکن جب تک کلیسیا میں شامل نہ ہو جائے، اس زمانے کو، اس وقت کو ظاہر کرتا ہے، اور مسیح کا مکمل شدہ بدن بائبل کہتی ہے تب آسمانی وطن میں منتقل کیا جائے گا۔ ہم سبھی مسیح کا بدن ہیں، اور بائبل کہتی ہے یہ بدن جب مکمل ہو جائے گا اسے دھرتی سے نکال کے ہیون میں بائبل کہتی شفٹ کر دیا جائے گا۔ اسرائیل کا یہ اندھا پن، میں نے کہا، فضائی استقبال کے وقت ختم ہو جائے گا۔ یہ یاد رکھو، ریپچر کے ٹائم چرچ چلا جائے گا، پر جو پیچھے دنیا رہ جائے گی اس میں یہودی قوم کے لیے میں نے کہا خاص طور پر یہ ہوگا کہ ان کا اندھا پن جاتا رہے گا، ان کا سخت دل نرم ہو جائے گا، اور جناب وہ مسیح کی طرف دھیان کرنے کو تیار ہو جائیں گے۔ اس آیت مقدسہ کے مطابق غیر اقوام مسیح میں بہت ترقی کر جائیں گے، لیکن اسرائیل کا تب بھی ایک حصہ سخت رہے گا۔ مطلب جب تک ان کا ایک حصہ سخت ہے تو غیر اقوام مسیح میں بہت آگے نکل جائیں گے۔ اور آج سچ ہے، ہم اپنے آس پڑوس کے دیشوں میں، ان کنٹریز میں دیکھیں جو کرسچن کنٹریز نہیں ہیں، لیکن آپ دیکھو کہ کوریا میں، جناب انڈیا میں، اور بھی ایسے علاقے ہیں، اتنی بڑی ریوائیول ہے
غیر اقوام، میں نے کہا अन्य जातियां اتنی تیزی سے مسیح میں شامل ہو رہے ہیں۔ عزیزو، بائبل کہتی ہے رومیو 11:26 کے مطابق تمام اسرائیل قوم وہ وقت آئے گا نجات پائے گا، اور وہ وقت کب آئے گا؟ جب مسیح کی 1000 سال کی بادشاہی دھرتی پہ قائم ہوگی۔ رومیو 11:7-12، عزیزو اس کو پڑھتے کہ رومیو 7:11-12 میں لکھا ہے، رومیو 11واں چیپٹر 7-12، رومیو 11واں چیپٹر 7 ورس سے 12 تک لکھا ہے۔ پس نتیجہ کیا ہوا؟ یہ کہ اسرائیل جس چیز کی تلاش کرتا ہے وہ اس کو نہ ملی، مگر برگزیدوں کو ملی، اور باقی سخت کیے گئے۔ آگے لکھا ہے 8 ورس میں، چنانچہ لکھا ہے کہ خدا نے ان کو آج کے دن تک سست طبیعت دی، ایسی آنکھیں جو نہ دیکھیں اور ایسے کان جو نہ سنیں۔ کن کو دیے؟ اسرائیل قوم کو۔ اور بائبل کہتی ہے وہ تلاش تو کر رہے تھے لیکن نہ پایا انہوں نے، تو پایا کنہوں نے؟ برگزیدوں نے۔ برگزیدے کون ہیں؟ چنے ہوئے لوگ۔ یہاں میں نے کہا جو لفظ برگزیدے آیا ہے، ان کے لیے لفظ آتا ہے سلیکٹڈ، جو چنے گئے لوگ ہیں۔ آگے 9 ورس کہتی ہے، اور داؤد کہتا ہے کہ ان کا دسترخوان ان کے لیے جال اور پھندا اور ٹھوکر کھانے اور سزا کا باعث، بائبل کہتی ہے، بن جائے۔ 10 آیت کہتی ہے ان کی آنکھوں پر تاریکی آ جائے تاکہ نہ دیکھیں، اور تو ان کی پیٹھ ہمیشہ جھکائے رکھے۔ 11ویں ورس کہتی کہ پس میں کہتا ہوں کہ کیا انہوں نے ایسی ٹھوکر کھائی کہ گر پڑے؟ ہرگز نہیں، بلکہ ان کی لغزش سے غیر قوموں کو نجات ملی تاکہ انہیں غیرت آئے۔ اور 12ویں ورس کہتی ہے پس جب ان کی لغزش دنیا کے لیے دولت کا باعث اور ان کا گھٹنا غیر قوموں کے لیے نجات کا باعث ہوا، تو ان کا بھرپور ہونا ضرور ہی دولت کا باعث ہوگا۔ کیسی ترتیب ہے اس ورس میں کہ اسرائیلی لغزش کھا گئے، وہ مسیح میں قائم نہیں رہے، وہ ہل گئے۔ اور بائبل کہتی ہے اگر ان کا ہلنا کسی کے لیے بھلائی پیدا کر سکتا ہے، مطلب غیر قوموں کے لیے بھلائی پیدا ہوئی، تو بائبل یہ کہتی ہے اگر وہ مسیح میں کھڑے رہے تو سوچو ان کا کھڑا رہنا کتنی قوموں کے لیے بھلائی پیدا کر دے گا۔ عزیزو، 7 آیت کے مطابق اسرائیل قوم راست بازی حاصل کرنے میں بائبل کہتی ہے ناکام رہی، کیونکہ اپنی کوشش سے ان لوگوں نے راست بازی کو تلاش کیا۔ اور سنو ان کی اپنی کوشش کیا تھی، آئیے پڑھیں گے رومیو 9:31 اور 32 کو دیکھیے۔ رومیو 9 باب کی 31 اور اس کی 32 2 ورسز کو دیکھیں گے۔ مگر اسرائیل جو راست بازی کی شریعت کی تلاش کرتا تھا، لکھا ہے اس شریعت تک نہ پہنچا۔ اور آگے 32 ورس کہتی ہے کس لیے؟ اس لیے کہ انہوں نے ایمان سے نہیں بلکہ گویا اعمال سے اس کی تلاش کی۔ انہوں نے اس ٹھوکر کھانے کے پتھر سے ٹھوکر کھائی۔ بائبل کہتی ہے جو خدا کا طریقہ تھا راست بازی پانے کا، اسرائیل قوم نے وہ نہیں فالو کیا۔ اور رومیو 9:31-32 کے مطابق کہ انہوں نے اپنے طریقہ کار کو فالو کیا، اور اس وجہ سے وہ چیزیں نہیں حاصل کر پائے۔ غیر اقوام نے راست بازی حاصل کر لی کیونکہ اس لیے کہ وہ یسوع مسیح پر ایمان لے آئے۔ اسرائیلیوں نے کہتے ہیں خداوند یسوع مسیح کو بطور موعودہ مسیح یا نجات دہندہ قبول کرنے کے لیے انہوں نے رد کر دیا اسے، اس لیے خدا نے انہیں سست طبیعت دے دی، انہیں ڈھیلا پن دے دیا، ان کی آنکھوں کو اندھا کر دیا کہ دیکھتے ہوئے نہ دیکھیں، ان کے کانوں کو بہرا کر دیا کہ سنتے ہوئے نہ سنیں، اس لیے کہ غیر قوموں کے لیے راستہ نکل آئے۔
अजीजों, रसूल यहां ये बयान करता है कि इसराइली ठोकर खाने से गिर पड़े, पर उनकी लग्जिश मतलब उनका गिरना, बाइबल कहती है खुदा का एक जबरदस्त मंसूबा बन गया, एक जबरदस्त गैर कौमों के लिए मकसद बन गया, क्योंकि गैर कौमें उनके गिरने से मसीह में आ गई। और बाइबल कहती यूं खुदा ने इनको रास्ता दिया। गैर कौम मैं हूं, आप हैं, हमारे जैसे कई हैं। इसराइलियों की लग्जिश गैर अकवाम के लिए बाइबल कहती है दौलत का बायस हो गई, क्योंकि उनके सख्त होने से गैर कौमों ने निजात पाई, और ये उनके लिए भलाई का, बाइबल कहती है इनका गिरना, ठोकर खाना, लग्जिश खाना उनके लिए भलाई पैदा कर गया। सो अजीजों, कौम इसराइल ने, कहते हैं, फजल की खुशखबरी को रद्द किया। इसके नतीजे में इसराइल कौम को एक तरफ कर दिया गया था और गैर अकवाम को उस खुशखबरी में शामिल कर लिया गया, उनके लिए मौका मुहैया किया, और गैर कौमों ने, बाइबल कहती है, दिल खोल कर यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लिया। सो आप अंदाजा करें कि अगर इसराइल कौम की लग्जिश, कहते हैं, गैर अकवाम का दौलत का बायस हो सकती है, तो फिर ये आप अंदाजा करें जनाब कि कौम इसराइल की बहाली सारी दुनिया के लिए कितनी बड़ी बरकत और बहाली का सबब बनेगी। अजीजों, इसराइल में, कहते हैं, इसराइल में ये मुबारक जो तब्दीली है ना, वो कब आएगी? जब गैर कौमों की गिनती पूरी हो जाएगी। और इनकी गिनती कब पूरी होगी? जब गैर कौमों तक खुशखबरी, तमाम कौमों तक खुशखबरी पहुंच जाएगी। और बाइबल कहती है खुशखबरी पहुंचने से लोग मसीह में आएंगे, और तादाद बढ़ते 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 उस लेवल तक आ जाएगी जो खुदा खुद जानता है कि वो तादाद क्या है, क्योंकि बाइबल में उसका अदद नहीं बताया गया कि वो कितने लोग होंगे। सो अजीजों, बाइबल कहती है जब सब कुछ ये हो जाएगा तब रैप्चर होगा, मतलब गिनती पूरी हो जाएगी। दूसरा जवाब कि तमाम दुनिया में खुशखबरी पहुंच जाएगी, और बाइबल ये कहती है तब रैप्चर होगा। सो अजीजों, ये इलाही मंसूबा इसलिए है कि दुनिया के चारों इतराफ से चुने जाएं लोग, निजात पाएं लोग, और मसीह में इकट्ठे किए जाएं लोग। ये इलाही मंसूबा इसलिए मैंने कहा दुनिया की चारों इतराफ में फैलाया जाएगा। सो मैं चाहता हूं कि इस वीडियो के वसीले से आप रैप्चर के जो सरमन को सुन रहे हो, पार्ट 1 को भी आप जरूर सुनना, क्योंकि पार्ट 1 जो है ना, वो रैप्चर की बेस है। हमने उसमें एक बड़े सवाल पर बात की थी कि कलीसिया क्या मुसीबत उठाएगी, तो उसके लिए आपको जरूर उस पार्ट 1 को भी सीखना है। अजीजों, हमारा आज तक याद रखो, इस दुनिया में रहना इत्तफाक नहीं है या हादसा नहीं है। बाइबल मुकद्दस ये कहती है ये खुदा का इलाही मंसूबा है कि मैं और आप जनाब आज तक अगर धरती पे जिंदा हैं तो यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करके उस जीवत कलीसिया का, कैथोलिक कलीसिया, प्रोटेस्टेंट कलीसिया, पेंटिकोस्टल कलीसिया, नामी कलीसिया का नहीं, मैंने कहा स्वर्गीय कलीसिया जिसका रैप्चर होगा, उसका हिस्सा बने। खुदावंद आपको बरकत दे। और खुदा ने चाहा इसके बाद इसका अगला हिस्सा जो इल्म कलीसिया का 5वां हिस्सा है, हम उस पर बात करेंगे। और मेरी दुआ है खुदा इस टीचिंग को समझने के लिए आपको अक्ल, फहम और दनाई अता करे, और आप इन चीज़ों को कईयों के साथ शेयर कर पाएं। जय मसीह की। गॉड ब्लेस यू।